فائنلی ہم نے چیزیں لی ہیں وہ آج بھی، دودھ، باتھر، یوگرٹ اور مولفکس، پر اب بل دیکھتے ہیں کتنا بنتا ہے، بڑا بل بن گیا۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو نیو ولاگ، اور آج کا جو ولاگ ہے وہ شروع ہو رہا ہے شام کے 7 بجے، کیونکہ پورا دن ہم لیٹے رہے ہیں، اور ابھی جو ہے نا میں ولاگ شروع کر رہا ہوں آج کا۔ مت کرو، رہنے دو، رہنے دو، بہت برے لگ رہے، توبہ توبہ توبہ۔ اور آج کے ولاگ میں جو ہے نا میں جا رہا ہوں واچ کے پیمپر لینے کے لیے۔ واہ جی واہ، کتنی اچھی بات ہے، اور واج کے پیمپر لینے جائیں گے، اور واج کی کچھ چیزیں ہم نے لینی ہیں بازار سے، تو میں ابھی جاؤں گا باہر، پھر شروع کرتا ہوں آج کا ولاگ، اور واج کی چیزیں لیتے ہیں بازار جا کے مارکیٹ میں، دیکھیں گے کوئی اچھا سا کیش اینڈ کیری یا کوئی کیمسٹ وغیرہ ادھر سے لیں گے، تو چلتے ہیں پھر باہر، کوئی چیزیں لیتے ہیں واج، پیمپر شیمپر کو وائپس خریدتے ہیں واج، کیونکہ واج جو ہے نا بےچارا بیمار تھا، اب شکر الحمد للہ کچھ بہتر ہوا ہے، لیکن اب آپ واج کو ولاگ میں لے کے نہیں آئیں گے کیونکہ اس کی ماما چھوڑ ڈالتے، تو اب جو ہے نا ہم اپنا ہی ولاگ بنایا کریں، کیوں آج آج پیچھے رو رہا ہے، چلتے ہیں پھر چیزیں خریدتے ہیں۔ تو میں گھر سے نکلا ہوں اور جیب میں تو پیسے نہیں تھے، سمجھ رہے ہو، تو میں نے سوچا چلو اے ٹی ایم مارتے ہیں، کوئی پیسے چیزیں نکلواتے ہیں، کیونکہ پیسے جیب میں آنی ہے اور آج کی چیزیں لینی ہیں، تو میں اے ٹی ایم نکال لوں پیسے، تو پھر جاتے ہیں چیزیں لینے کے لیے۔ دیکھ سکتے ہیں میں نے اے ٹی ایم سے پیسے نکلوا لیے ہیں، تو میں نے اے ٹی ایم سے پیسہ نکلوا لیے ہیں، تو اب چلتے ہیں واچ کی چیزیں لینے کے لیے، تو اور دیکھتے ہیں کتنے کی آتی ہیں اور کتنے کی نہیں آتی ہیں، بڑی مہنگی چیزیں آج کل۔ تو میں آ گیا ہوں اسٹور پہ واچ کے پیمپر لینے، وہ بھی دیکھتے ہیں کون سے پیمپر بہتر ہے جو ہم یوز کرتے ہیں، تو پھر پرچیز کر پیمپرز۔ بھائی پیمپر دینا یار، کون سے جو مرضی آپ کے دے دو۔ یہ بھائی ہیں ہمارے، ہم ان کے ساتھ گفتگو کریں گے، میں یوٹیوب پہ ویڈیو ڈالوں گا آپ کے اچھا، تو ہمیں جو ہے نا پیمپر میں لے لیا ہے چھوٹے کے واچ کے، آؤ پیمپر دو، کون سے مولفکس دینا، 4 نمبر مولفکس، ہاں، اور ہم پیمپر لیں گے، یہ 4 نمبر یہی ہے، پینٹ تو نہیں ہے، پیمپر ہے، تو یہ دیکھیں جی ہم نے مولفکس لیے ہیں 4 نمبر، یہ بھائی نے ہمیں نکال کے دیے ہیں پیمپر۔ شاباش بیٹا، تو فائنلی ہم نے چیزیں لی ہیں وہ آج بھی، دودھ، باتھر، یوگرٹ اور مولفکس، اور اب بل دیکھتے ہیں کتنا بنتا ہے۔ تو ہار بھائی اب بل کاٹ کے دیو ذرا، 4 چیزیں تھا، یہ ہے جی ہمارے افتخار بھائی، ماشاء اللہ بڑے اچھے بندے ہیں، کیش کاؤنٹر پہ کھڑے ہیں اور اسکیننگ کر رہے ہیں، یہ بل نیا پلیس ہو رہا، پرانا ڈسٹروائے ہو گیا، پرانا پاکستان واپس نہیں، اب آدھا شہباز شریف آ گیا، کتنا بل بنا بل بتائیں ذرا، کس پاس سے آ گیا، اور یہ تو بل بنا ہے جی ہمارا، بڑا بل بن گیا۔ تو فائنلی چیزیں میں نے لے لی ہیں وہ آج کی، اب چلتے ہیں آگے اور دیکھتے ہیں اور کیا ہم نے کھانے کے لینا ہے، کچھ جو بھی لینا ہے تو پھر آپ کو دکھاتا ہوں میں۔ تو بھائی جان میں جو ہے نا پیمپر شیمپر لینے کے بعد ادھر آیا ہوں بھائی کے پاس لیچیاں لینے کے لیے، یہ بھائی نام کیا ہے بھائی آپ کا، اسامہ بھائی، لیکن ان کا ریٹ اتنا زیادہ ہے کہ اللہ معاف کرے کہ بندہ لیچی لے نہیں سکتا، لیچی کھا نہیں سکتا، اتنی مہنگائی ہے اس دور میں۔ اسامہ بھائی کوئی لیچی میں پیار محبت، پیار محبت میرے بھائی یہی کر سکیں گے، 20 روپے کم دے، دیکھے کیا بولا تو نہیں، 20 روپے کہہ رہے ہیں کم دے دینا، 400 روپے کلو لیچی ہے، کہہ رہے ہیں جی پیٹرول اتنا مہنگا ہے، اور تو یہ کہہ رہے ہیں جی لیچیاں کم نہیں ہوں گی، صرف 20 روپے کا ڈسکاؤنٹ دیا انہوں نے اسامہ بھائی نے ہمیں، تو دیکھتے ہیں ہم ان سے کتنی لیچیاں لیتے ہیں اور کتنا سودا بنتا ہے ہم سے، تو پھر ملتے ہیں آپ کو آگے کہیں اور۔ اور یہ ہمارے پٹھان بھائی ہیں، پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، یہ جھنڈا دکھاؤ جی، یہ جھنڈا مرنا کیا بھوسڑی کے، دیکھیں ان کا کتنا زبردست جھنڈا ہے، اور یہ کیا آپ کیا بیچ رہے ہو خان جی، خان صاحب آم کیلے بیچ رہے ہیں، کیلے خان جی کتنے کے ہیں، 200 روپے کلو جی، یہ 150 روپے کا، یہ 150 روپے کا، خان صاحب نے چھک کے لگایا ہوا ہے، اور یہ ملی روڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور مہنگائی عروج پہ ہے۔ تو
मैं फाइनली अब आया हूँ जी, सारा कुछ लेके अपने दोस्त इस्माइल भाई के पास, जूस की दुकान है इनकी माशाल्लाह। मैं आपको मिलवाता हूँ इस्माइल भाई से। इस्माइल भाई हेलो करें। हेलो एवरीवन, क्या हाल है? सब ठीक है, खैरियत से? हाँ, ये है जी हमारे इस्माइल भाई, ये माशाल्लाह जूस की दुकान है इनकी। मैं बड़े अरसे से इनसे जूस पी रहा हूँ, और ये इन्होंने देखे जूस बनाया है आम का, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का। तो ये अभी हम पियेंगे और फिर आपको बताएंगे कैसे उन्होंने बनाया। ये वैसे है बड़े ज़बरदस्त आदमी है, मौलाना टाइप से है, और काम भी इनका माशाल्लाह अच्छा है। अल्लाह ताला इनके काम में बरकत डाले। इस्माइल भाई आप कुछ करना चाहेंगे हमारे ऑडियंस जी? बिल्कुल भाई, को सपोर्ट करें, कोई जो है बहुत अच्छे ब्लॉग्स लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों फाइनली मैं घर आ चुका हूँ वहाज की चीज़ें लेकर, और मैं इसलिए आहिस्ता बोल रहा हूँ क्योंकि वहाज सोया हुआ है। और आज का छोटा सा ब्लॉग आपको कैसा लगा, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगे तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं, तो फिर मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।